سب خیریت سے ہوں گے. آج ہے عید کا دن اور آج بہت ہی مصروف دن گزرا ہے, اس لیے بلاگ نہیں بنا سکے. کورٹ میں بیٹھ کے بلاگ بنا رہے ہیں, ان شاء اللہ کھانا کھا رہے ہیں, عشاء کر رہے ہیں, نماز پڑھ کر رہے ہیں اور کھانا کھانے کا ٹائم ہے. تو آج ہمارے کھانے میں پکا ہے نہاری. یہ دیکھیں آج ہمارے کھانے میں بنی ہے نہاری. یہ بلال بھائی یہاں سے آئے ہیں چکلی کباب, اور یہ رائتا, اور یہ ماشاء اللہ سے مصطفیٰ بھائی کا بلاگ دیکھا جا رہا ہے. مصطفیٰ بھائی مکے سے عمرہ کر کے آئے ہیں, تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ مصطفیٰ بھائی جس طرح عمرہ کر کے آئے اس طرح اللہ تعالیٰ ہمیں بھی عمرہ کرنے کی سارا نصیب کرنا ہے. بڑی خواہش ہے کہ سر کا مدینہ بلائیں گے اور ہم بھی جائیں گے مدینہ, ہم بھی جائیں گے ان شاء اللہ, ہم بھی مدینہ ہمارے ساتھ. اور ان شاء اللہ لائک کریں, چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا. آپ سب کا بہت شکریہ کہ جو لائک کر رہے ہیں, سبسکرائب کر رہے ہیں ویڈیو کو, چینل کو سبسکرائب کر رہے ہیں. اور ان شاء اللہ بھی تھوڑی دیر میں آپ سے ملتے ہیں کھانا کھانے کے بعد. بائے بائے. Oh, yeah.